أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا وأعتذركم وما تدعون من دون الله ما وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا صدق الله العظيم. سورة مريم کی آية نمبر 41 سے آية نمبر 50 تک آیات آپ کے سامنے تلاوت کی. ان آیات مبارکہ سے پہلے سیدہ صدیقہ مریم رضی اللہ تعالی عنہا اور ان کے نامور صاحبزادے سیدنا عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کا تذکرہ ہوا، ماں بیٹے کے مناقب بیان ہوئے، اور یہ کہ ماں بیٹا دونوں اللہ کی قدرت کی نشانیوں میں سے بڑی نشانی تھی، خود حضرت مریم بھی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی. اور اس رکوع میں یہ بات بتائی گئی اور سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی زبانی یہ اعلان کرایا گیا کہ وہ اللہ کے بندہ ہیں، نہ اللہ ہیں نہ اللہ کے بیٹے ہیں، اور یہ کہ ما کان للہ ان یتخذ من ولد، اللہ کی شایان شان نہیں کہ وہ کسی کو بیٹا بنائے، تو یہ جھوٹ ہے اور اللہ کی شان میں بڑی بے ادبی ہے کہ کسی کو اس کا بیٹا کہا جائے، بیٹی کہا جائے یا بیوی کہا جائے، یعنی کوئی نسبت کوئی رشتہ اللہ کی طرف متعین کرنا یہ بڑی بے ادبی ہے، اور یہ کتنی ناشائستہ بات ہے. اسی صورت کے آخری رکوع میں اللہ فرمائیں گے کہ اس بےہودہ بات سے تو آسمان اور زمین بھی پھٹ سکتے ہیں، زمین بھی پھٹ سکتی ہے، یہ زمین کے لیے بھی ناقابل برداشت بات ہے کہ اللہ صاحب اولاد ہے، آسمان کے لیے بھی ناقابل برداشت ہے، یہ تو بس اللہ نے ان کو تھما رکھا ہے، ورنہ ان شرکیہ باتوں سے تو یہ پھٹ جاتے ہیں. یہ ہمارے حوصلے ہیں کہ ہم سنتے ہیں اور پرواہ بھی نہیں ہے، وہ جی ٹھیک ہے ان کا عقیدہ ہے، ٹھیک کہاں ہے، یہ تو بہت بری بات ہے، یہ تو پتہ چلے گا جب جائیں گے. تو خیر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ صاحب اولاد نہیں، اللہ کے شایان شان یہ بات نہیں ہے، اور خود اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کی زبانی یہ اعلان کرایا کہ ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوا ھذا صراط مستقیم، کہ دیکھو لوگو اللہ ہی میرا اور تمہارا رب ہے، اللہ ہی اس قابل ہیں کہ ان کی عبادت کی
جائے، لائقیں کی عبادت کی جائے، اور یہی صراط مستقیم ہے کہ اللہ کی عبادت کی جائے. اب یہاں سے چند اور انبیاء کرام کا ذکر شروع ہو رہا ہے، جن میں سب سے پہلے سیدنا ابراہیم خلیل اللہ کا ذکر، جیسے ابھی میں نے آیات تلاوت کی، ان میں حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ التسلیمات کا ذکر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں. اس لیے کہ جماعت انبیاء کرام میں حضرت خلیل اللہ کا مقام بھی بہت عالی مقام ہے. یعنی امام الرسول خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد پوری جماعت انبیاء کرام میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مقام بہت عالی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنا خلیل چنا ہے. واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، اللہ نے، اور خلیل خلت سے ہے، اور خلت صاف دوستی کو کہتے ہیں جس کے اندر کسی قسم کا شائبہ نہ ہو، بالکل پکی سچی دوستی. تو ہر نبی اللہ کا دوست ہے، ہر مومن بھی اللہ کا دوست ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے دوستی کے لیے نامزد کیا ہے حضرت خلیل اللہ کو، تو اس لحاظ سے بھی آپ کا مقام بہت عالی ہے. اور یہ عالی مقام یوں ہی نہیں مل جایا کرتا ہے، اس کے لیے بڑے امتحانات اور آزمائش سے گزرنا پڑتا ہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت خلیل اللہ کو بھی کئی بڑی آزمائشوں سے دوچار کیا، جیسے سورۃ البقرہ میں اذ ابتلا ابراہیم ربہ بکلمات فاتمہن. اس وقت کو یاد کیجیے جب اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو کچھ باتوں، یعنی کچھ مضامین میں آزمایا، کچھ چیزوں میں آزمایا، تو انہوں نے سب پوری کر لی، پورے نمبر ان کے آ گئے، کوئی ایک بھی سوال کا جواب نامکمل نہیں رہا. تمام سب باتیں مکمل کر دی. جب مکمل ہو گئیں تو قال انی جائلک للناس اماما، اللہ تعالیٰ فرمایا کہ اچھا، اس کے بدلے میں اب میں آپ کو امامت کے عالی مقام سے نوازتا ہوں، آپ کو امامت اور پیشوائی کا مقام دیتا ہوں. تو چنانچہ ابراہیم علیہ السلام واحد نبی ہیں کہ جن کو یہودی بھی اپنا پیشوا مانتے ہیں اور غلط نسبت کرتے ہیں کہ معاذ اللہ وہ یہودی تھے، یا یہ کہ ہم ان کے نقش قدم پہ ہیں. عیسائیت کا دعویٰ بھی یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام ہمارے پیشوا ہیں، اور معاذ اللہ یہ کہ وہ عیسائیت کی تعلیم ان کی تعلیم ہے. مشرکین عرب بھی کہتے تھے کہ ہم ان کی نسل، ان کی اولاد سے ہیں، ہم ابراہیمی ہیں. اگرچہ یہ تینوں قومیں اپنے عقیدے اور عمل کے لحاظ سے ابراہیم علیہ السلام سے کوئی نسبت ہی نہیں رکھتی، ابراہیم علیہ السلام اللہ کی خالص توحید کے داعی تھے اور یہ تینوں قومیں مشرک ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے وہ پکے فرما بردار تھے، یہ تینوں نافرمان ہیں. تو باوجود اس کے کہ یہ لوگ ان سے کوئی مناسبت نہیں رکھتے، لیکن پھر بھی ان کے دلوں میں ان کی عظمت تو ہے نا. یعنی کبھی دل میں عظمت ہوتی ہے اور آدمی نقش قدم پہ نہیں چلتا بلکہ الٹا چلتا ہے، عظمت پھر بھی ہوتی ہے. تو یہ وہی امامت کا شرط ہے جو اللہ نے دیا ہے کہ ہر قوم ان کو چاہتی ہے اور اپنی نسبت ان سے جوڑنے میں فخر سمجھتی ہے. اور چوتھی جماعت جو آل اسلام ہے، تو آل اسلام کے تو مقتدا اور پیشوا ہیں یہ ابراہیم علیہ السلام ہیں. یعنی واقعی لحاظ سے، علمی اور عملی لحاظ سے، اصل میں ابراہیمی تو امت مسلمہ ہے. تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے ان کو ہر قوم کی دلوں میں ان کی، یعنی عظمت اللہ تعالیٰ نے بٹھا رکھی ابراہیم علیہ السلام کی. تو اس رکوع میں جو بھی تلاوت کیا گیا انہی کا تذکرہ ہے اور انہی کی دعوت کا بھی ذکر ہے کہ انہوں نے کیسے دعوت دی، دعوت کا آغاز کہاں سے کیا، دا
دعوت کا انداز کیا تھا اور اس سلسلے میں کیا ان کو مشکلات درپیش ہوئیں، وہ اللہ تعالیٰ اس کا ذکر فرماتے ہیں. وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یاد کیجئے کتاب میں، کتاب سے مراد قرآن مجید، کتاب میں یاد کیجئے یعنی پڑھیے اس کتاب میں قرآن مجید میں، کس کو؟ ابراہیم کو، ان کا تذکرہ پڑھیے. ابراہیم کون سے منصب کے لحاظ سے؟ اِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا، منصب کے لحاظ سے بڑے عالی منصب والے تھے، کیونکہ وہ بہت ہی راست باز اور اللہ کے نبی تھے، بہت ہی سچے اور اللہ کے نبی تھے، یہ ان کا منصب تھا. تو نام تھا ابراہیم، منصب کیا تھا ان کا؟ نبوت، صدیقیت. صدیق مبالغے کا صیغہ ہے، صداقت سے، اور صادق کا لفظ جو ہے اس کا معنی تھا سچ بولنے والا، اور صدیق کا معنی ہے بہت زیادہ ہی سچ بولنے والا. ہر نبی صدیق ہوتا ہے، ہر نبی صدیق ہوتا ہے، یعنی صدیق ایک ایسا وصف ہے جو ہر نبی کا وصف ہے. جیسے ابھی آگے اور انبیاء کرام کے ساتھ جائے گا، صدیق النبیا، صدیق النبیا، اور سورہ یوسف میں گزر جائے گا، یوسف ایوہ الصدیق، یوسف اے راست باز اور سچے. تو مطلب ہے کہ صدیق اور صدیقیت یہ ہر نبی کی لازمی صفت ہے، نبوت کی لازمی صفت ہے، اور نبوت کے آگے اور رسالت کے آگے منصب ہے. اور صدیقیت ایک ایسا وصف ہے اور ایک ایسا منصب ہے کہ نبوت کے بعد دوسرا درجہ ہے ہی صدیقیت کا، دوسرا درجہ صدیقیت سے آگے پھر کیا ہے؟ نبوت رسالت ہے. اور صدیقی سے نیچے اور بھی شہادت کا درجہ ہے، صالحیت کا درجہ ہے، اور کئی درجات ہیں، لیکن یہ درجات چلتے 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 صدیقیت پہ اینڈ ہو جاتا ہے. اور یہ قصبی صفات، قصبی کا معنی عملی، یعنی آدمی جد و جہد کرے، اللہ کی توفیق ہو تو اس منصب تک اس کی رسائی ہو سکتی ہے، اپنے عمل سے، اپنی جد و جہد سے، اپنی کوشش سے، اللہ کی توفیق سے آدمی چلتے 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 صدیقی تک پہنچ سکتا ہے. لیکن نبوت کا منصبہ وہ کسب سے حاصل نہیں ہوتا، وہ محنت سے حاصل نہیں ہوتا، وہ قابلیت سے حاصل نہیں ہوتا، وہ براہ راست اللہ کے انتخاب سے اور نامزدگی سے ہوتا ہے. صدیق جس کا معنی ہے بہت راست باز، تو اس میں کئی سچائیاں اکٹھی ہوتی ہیں، تو تب مرتبہ صدیقیت حاصل ہوتا ہے. یعنی صادق تو آدمی کسی ایک چیز کے سچائی کو نہیں کہہ سکتے ہیں، بات کا سچائی آپ کہہ سکتے ہیں صادق ہے، عقیدے کا سچائی آپ کہہ سکتے ہیں صادق ہے، وعدے کا سچائی آپ کہہ سکتے ہیں صادق ہے، نیت کا کھرا ہے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ صادق ہے. لیکن صرف بات کا سچائی تو صدیق نہیں ہے، صرف وعدے کا سچائی تو صدیق نہیں ہے، صرف نیت کا سچائی تو صدیق نہیں ہے. صدیق وہ ہے کہ جس میں ساری سچائیاں آ جائیں، عقیدے کا بھی سچا، عمل کا بھی سچا، نیت کا بھی سچا، ٹھیک ہے، اور وعدے کا بھی سچا، اخلاص جس کا کھڑا، یعنی سب سچائیاں جب اکٹھی ہوتی ہیں پانچ چھ، تو صدیق بنتا ہے. اور یہ نبوت کی لازمی صفت ہے صدیق. لیکن اس سے اس مقام تک امت کے لوگ بھی پہنچ سکتے ہیں، امت کے لوگ بھی. سورہ حدید میں اللہ تعالیٰ اس امت کے مومنوں کے بارے میں فرماتے ہیں، اولئک هم الصدیقون والشہداء، کہ یہ لوگ صدیق بھی ہیں شہداء بھی. تو پوری امت کو اور امت کے پہلا طبقہ جو صحابہ کرام ہے
ان کو اللہ تعالیٰ نے سب کو صدیق کا لقب دیا ہے، سب کو صدیق کا لقب دیا ہے، لیکن اس کے میں نے کہا اس کے مدارج مختلف ہیں. پھر اس امت میں سب سے زیادہ اعلی اور ارفع درجہ صدیقیت کا خلفائے اربع کو حاصل ہے، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جن کو بالتردید خلافت ملی وہ سب سے بڑے صدیق ہیں چار حضرات، اور ان چاروں میں صدیق اکبر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یعنی وہ صدیقیت کے ایسے مقام پر پہنچے ہیں کہ جہاں تک اور کوئی نہیں پہنچ سکتا. اور یہ لقب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ابو بکر صدیق کو دیا تھا، ابو بکر کو صدیق کا خطاب خود حضور نے یہ ٹائٹل دیا ہے. اور خواتین نے ان کی صاحبزادی رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی حضرت عائشہ صدیقہ ان کو صدیقہ کا خطاب ملا ہے، باپ کو صدیق کا خطاب ملا ہے. قرآن حکیم میں حضرت مریم کو اللہ نے صدیقہ کہا ہے، وہ امہ صدیقہ، کہ عیسیٰ کی ماں صدیقہ تھی، تو حضرت مریم بھی صدیقہ، حضرت عائشہ بھی صدیقہ، اور پتہ نہیں کتنی صدیقہ ہیں، ابو بکر بھی صدیق، عمر بھی صدیق، عثمان بھی صدیق. اور ایک روایت میں ہے کہ حضرت علی فرمایا کرتے تھے انا صدیق الاکبر، کہ میں صدیق اکبر ہوں، جس نے میرے بعد صدیق اکبر کا دعویٰ کیا وہ جھوٹا ہے. اگر یہ روایت ٹھیک ہے تو ٹھیک ہے، ظاہر بات ہے کیونکہ خلفائے اربعہ میں وہ بھی صدیق ہیں اور صدیق اکبر ہیں، لیکن مشہور ابو بکر کے نام کے ساتھ صدیق اکبر ہوتا ہے، ویسے عمر بھی صدیق اکبر ہیں، عثمان بھی ہیں، علی بھی ہیں، اور جس مقام پر یہ فائز ہیں اس مقام پر دوسرے لوگ نہیں ہیں. اور پھر ضد ترتیب باقی صحابہ بھی صدیق ہیں جی، اور باقی مسلمان بھی اگر یہ صفات اپنے اندر پیدا کریں گے ساری، وہ بھی صدیق ہو جائیں گے درجہ بدرجہ. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے فرمایا کہ ان لو کان صدیق النبیا، کہ وہ بڑے ہی راست باز اور نبی تھے. نبی اور رسول یہ دو اصطلاحی نام ہیں ان حضرات کے جن کو اللہ تعالیٰ اپنی پیغام رسانی کے لیے خود منتخب کرتے ہیں، اور کوئی پڑھ لکھ کر یا عمل کر کے نبوت کا مقام حاصل نہیں کر سکتا. تو یہ دو نام ہیں، نبی اور رسول. اس میں پھر نبی عام ہے اور رسول خاص ہے. نبی ہر اس نمائندہ خدا کو کہتے ہیں جن پہ اللہ تعالیٰ وحی بھیجتے ہیں اور اپنے احکامات پہنچانے کے لیے ان کو منتخب کرتے ہیں، لیکن یہ ضروری نہیں کہ ان کے پاس کوئی کتاب بھی ہو اور کوئی نئی شریعت بھی ہو، نبی کے لیے ضروری، لیکن رسول کے لیے ضروری ہے کہ اس کے پاس نئی شریعت ہو، نئی شریعت. اس لحاظ سے رسول 313 یا 315 ہیں سب، لیکن نبی تو 124,000 بشمول رسولوں کے 124,000 کم و بیش ہیں. تو ان پوری تعداد میں رسول 313 یا 315 ہیں جن کو مستقل شریعت دی گئی، اور نبی جو ہے وہ تو پہلے رسول کی شریعت پر خود بھی عمل کرتا ہے، دوسروں کو بھی دعوت دیتا ہے. تو یہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نبی کہا، حالانکہ آپ رسول بھی، رسول بھی، کیونکہ آپ صاحب شریعت تھے اور آپ پر کتابیں بھی نازل ہوئی، صحیفہ نازل ہوئی جی. لیکن میں نے کہا نا ہر رسول نبی بھی ہوتا ہے، تو اس لیے نبی تو سب کے ساتھ، جیسے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نبی بھی ہیں رسول بھی ہیں، اور قرآن حکیم میں دونوں ناموں سے ان کو پکارا گیا، یا ایھا النبی اتق اللہ، یا ایھا النبی لم تحرم ما حل اللہ لک جی، اور یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک. تو ابراہیم علیہ السلام راست باز نبی تھے. ابراہیم علیہ السلام ایک مستقل دور کے موجد ہیں، یعنی اس کے ان سے ایک نیا دور شروع ہوتا تھا. تو دو دور ہیں،
پہلا دور جو آدم علیہ السلام کے صاحبزادے حضرت شیس علیہ السلام یا ان کے بعد ادریس علیہ السلام سے شروع ہوا اور ابراہیم علیہ السلام تک چلتا رہا، ایک دور وہ ہے. اس دور کو کہتے ہیں صابیت، صابی دور. یہ تھا صابی، صاب کے ساتھ صابی دور. شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ صابی دور میں جتنے انبیاء کرام گزرے تو صابیت جو ہے اس کے چار اصول مسلم ہیں. ہر نبی کی تعلیم میں وہ چار اصول چلتے رہے. طہارت، نماز اور روزہ. نماز یعنی ہماری طرح کی نماز نہیں، کوئی بھی طریقہ تھا لیکن نماز کی عبادت تھی. روزہ وہی نہیں جو ہم رکھتے ہیں لیکن بار روزے کی عبادت تھی. اسی طریقے سے طہارت کے اصول اور ضوابط جو ہمارے ہاں ہیں، بہن ہی یہ نہیں ہو سکتے لیکن طہارت سب میں تھی. اور چوتھی چیز اور اولی چیز توحید کی دعوت. توحید کی دعوت، ہر نبی آیا تو اس نے سب سے پہلے کیا، یا قوم اعبدوا اللہ، اے میری قوم خالص اللہ کی عبادت کرو، اللہ کو ایک مانو. تو عقیدہ توحید کی دعوت، طہارت، صلات اور صوم، یہ صابی دور کے چار مستقل. اور حقیقت یہ ہے کہ یہ دوسرے دور کے بھی ہیں، اب کے دور کے بھی ہیں. تو یہ دور چلا. ایک زمانہ آیا کہ اس دور کا بہت بڑا مرکز عراق میں بابل شہر تھا. بابل شہر کسی زمانے میں انتہائی متمدن اور عظیم الشان شہر تھا. آج کی دنیا میں بھی شاید اتنے تمدن والا کوئی شہر لو. 60-70 میل مربع میل پر یہ شہر تھا، اور اس کی جو بناوٹ سجاوٹ تاریخ میں آتی ہے تو اس کا نمونہ آج بھی ہمیں نظر نہیں آتا. تو بغداد سے کوئی 60-70 میل کے فاصلے پہ بابل تھا. اب تو وہ کھنڈرات میں تبدیل ہو گیا ہے لیکن اس زمانے میں عظیم. اس میں کلدانی اور آشوری قومیں آباد تھیں. جس وقت ابراہیم خلیل اللہ تشریف لائے، کیونکہ آپ کا مولد بھی بابل ہے، بابل کے پاس ایک چھوٹا سا گاؤں، اس وقت آشوری اور کلدانی قومیں یہاں تھیں، اور انہوں نے صابی دور کو یکسر بدل ڈالا تھا. یعنی وہ اصول اور ضوابط جو انبیاء کرام نے بالکل بدل دیے، اور یہ بالکل شرک میں ڈوب گئے تھے. ستاروں کی پوجا، چاند کی، سورج کی اور فرشتوں کی، اور اس قسم کے انہوں نے مندر بنا رکھے تھے. نظام تھا نمرود بن کنعان ان کا حکمران تھا، اور اپنے خیال میں اس نے خود خدائی کا بھی دعویٰ کیا تھا. ایک بھی اللہ کو ماننے والا نہیں تھا. تو اللہ تعالیٰ نے یک یک اسی ظلمت کدا شہر میں ابراہیم خلیل اللہ کو پیدا کیا. ابراہیم خلیل اللہ، ابراہیم علیہ السلام بھارت پیدا ہوئے. تو ایک نئے دور کا آغاز ہوا، صابیت کا خاتمہ ہو گیا. اور آج جو آپ کو دنیا میں کئی قومیں مشرک نظر آتی ہیں، یہ اصل میں صابی دور ہی کی تبدیل. یہ جو آپ کو ہندو نظر آتے ہیں، بت پرست، بدھسٹ ہیں، یا چینی مذہب والے ہیں، یا دوسرے مشرک ہیں، یہ سب صابی دور کی بگاڑ. جب وہ دور بگڑا نا، یہ ساری قومی وجود میں آئی. تو بہرحال کفر و شرک سے دنیا بھری ہوئی تھی. تو ابراہیم خلیل اللہ کو اللہ نے بھیجا، تو ایک نئے دور کا آغاز ہوا. اس دور کا نام ہے دور حنیفیت. دور حنیفیت، ابراہیم علیہ السلام کا لقب حنیف، جیسے کہ قرآن مجید میں جا بجا آتا ہے، ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا، کہ ابراہیم علیہ السلام ایک معلم، ایک استاد، یا ایک پوری جماعت کی حیثیت رکھتے تھے اپنے کام کے لحاظ سے، اور وہ اللہ کے سامنے بڑے عاجزی کرنے والے تھے اور حنیف تھے. حنیف کہتے ہیں جو ہر طرف سے کٹ کٹا کر سیدھے رستے پہ آ جاتے ہیں.
اور تیسرے پارے میں جو اللہ نے فرمایا کہ یہودیوں اور عیسائیوں کا یہ دعویٰ ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کہ وہ ہمارے سے غلط ہے. ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا ولکن کان حنیفا مسلما. ابراہیم نہ یہودی تھے نہ عیسائی تھے لیکن وہ حنیف اور اللہ کے تابعدار تھے. تو آپ کا لقب حنیف ہے, تو آپ سے حنیفیت کا دور چلا اور اب یہ دور قیامت تک رہے گا. گویا ہدایت کے دور دور تھے, ایک صابیت جو ابراہیم علیہ السلام کی ولادت سے پہلے تک چلتا رہا اور پھر بگڑ کر اس نے شرک کی صورت اختیار کر دی, کفر کی صورت اختیار کر دی اور انبیاء کرام کی تعلیمات کو یکسر بھول گئے. تو دوسرا دور پھر اسی کی اصلاح کے لیے ابراہیم سے چلا جس کا دور حنیفیت نام ہے اور یہ قیامت تک رہے گا. اور اس وقت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی امت اس دور کی عالم بردار ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اتبعوا ملت ابراہیم حنیفا, ملت ابراہیم کی پیروی کرو جو حنیف تھے. ٹھیک ہے نا. دوسرے کو فرماتے ہیں خنفاء للہ, اللہ کے لیے حنیف بنتے ہوئے کام کرو, حنیف بنتے ہوئے. تو ابراہیم علیہ السلام سے دور حنیفیت کا آغاز ہوا. خیر یہ ایسے حالات میں تشریف لائے کہ پورا ملک کفر اور شرک میں ڈوبا ہوا تھا. جب ابراہیم علیہ السلام یعنی ان کی ابتدا کے سورہ انعام میں پوری تفصیل کے ساتھ ڈیٹیل کے ساتھ ذکر فرمائیے, جب آپ نے ہوش سنبھالا تو دعوت کا آغاز اپنے گھر سے کیا. دعوت کا آغاز اپنے گھر سے کیا, اپنے باپ کو سب سے پہلے دعوت دی. اسی کا نقل یہاں ذکر فرماتے ہیں. اس سے یہ اصول بھی سمجھ میں آیا کہ دائی کو دعوت اپنے گھر سے شروع کرنی چاہیے. سب سے پہلے تو خود کو دعوت دے ٹھیک کرے, اور خود جب ٹھیک ہو جائے تو گھر سے آغاز کرے, پھر اپنے محلے پڑوس سے شروع کرے, پھر اپنے شہر سے. تو یوں سلسلہ بڑھائے. اگر گھر برباد ہے, خود ٹھیک نہیں ہے اور کہتا ہے کہ میں وہاں جا رہا ہوں, وہاں اس ملک میں جا رہا ہوں, یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. طریقہ یہ ہے کہ یہاں سے سٹارٹ کرو جیسے اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام کا طریقہ بتایا. اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم جو آخری دور کے دائی بن کے دنیا میں تشریف لائے, آپ نے بھی سب سے پہلے دعوت کس کو دی؟ اپنے خاندان. اللہ تعالیٰ نے بلکہ فرمایا انذر عشیرتک الاقربین, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے قریبی رشتہ داروں کو سب سے پہلے ڈرائیے. تو آپ نے بھی دعوت کا آغاز کہاں سے کیا تھا؟ اپنے قرابت والوں سے. اذ قال لابیہ یا ابت لما تعبد ما لا یسمع ولا یبصر ولا یغنی عنک شیئا. اس وقت کو بھی یاد کیجئے جب انہوں نے اپنے باپ سے کہا. باپ کا یہاں نام ذکر نہیں لیکن سورہ انعام میں ہے. اذ قال لابیہ آزرا, جب انہوں نے اپنے باپ آزر سے کہا تو باپ آزر تھے. بعض لوگوں کا خیال ہے جس میں آل تشیعہ بھی ہیں کہ آزر آپ کے باپ نہیں تھے, چچا تھے. باپ کا نام تھا طارح اور ان کی دلیل بڑی عجیب ہے. دلیل یہ دیتے ہیں کہ ابراہیم امام الموحدین ہیں تو آزر تو امام المشرکین تھا, تو اتنے بڑے نبی کا باپ اتنا بڑا کافر و مشرک کیسے ہو سکتا ہے؟ لیکن اس کو بھول گئے ہیں کہ یخرج الحی من المیت و یخرج المیت من الحی. اللہ وہ ہے جو مردے کو زندہ سے پیدا کرتا ہے اور زندے کو مردہ سے پیدا کرتا ہے. کمال تو اسی کا نام ہے کہ باپ انتہائی خراب ہو, بیٹا انتہائی اعلی مقام والا ہو, تو کمال کو. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ ہر نبی کا باپ مسلمان ہی ہو, اس کے عزیز مسلمان ہی ہو, کی ضروری بات نہیں ہے. اور پھر جب قرآن مجید میں لفظ ابی آیا ہے جس کا معنی ہے باپ, تو خواہ مخواہ اس کو دوسرے معنی کیوں کہنا کہ یہ نہیں یہ چچا تھا. دراصل بات یہ ہے کہ طارح ہی ان کے باپ تھے, ابراہیم علیہ السلام تھے.
اور حاضر اور تاریخ کوئی دو شخصیتیں نہیں، ایک ہی شخص کے دو نام ہیں. اصل نام تاریخ ہے، اور حاضر چونکہ یہ بت پرستی کے امام تھے اور سب سے بڑے بت، ہاں تو اس لیے اس بڑے بت کی وجہ سے عادل کا لقب پڑ گیا یہ لقب، اور بعض آدمی پھر لقب سے مشہور ہو جاتے ہیں نام بھول جاتا ہے. تو نام تارے ہے پر عادل لقب سے یہ مشہور ہیں، تو یہ ایک ہی شخص ہے، دو شخص نہیں ہے. تو خیر یہ اپنے دور میں یوں سمجھے کہ مذہبی امور کا وزیر تھا، یعنی جتنے مندر تھے سب مندروں کا سب سے بڑا چیف یہی تھا، حکومت کی طرف سے سب کی دیکھ بھال کرنا. اور یہ بت بھی بڑے شاندار بنا تھے، بڑے ماہر کاریگر تھے بت سازی میں، اور ان کے بتائی دی مورتیاں بڑی قیمتی بازار میں بھی، ان کے بنائی ہوئے خدا بڑی قیمتی بکتا، ان کے خدا تو دیکھتے ہیں نا. تاریخی روایت میں ہے کہ یہ بت بنا کے ابراہیم علیہ السلام کو دیا کر، جب ابراہیم چھوٹے تھے بچے تھے تو دیا کرتے تھے کہ بیٹا جاؤ مارکیٹ میں بیچ کے آؤ. تو وہ جو ریڑا نہیں ہوتا ہمارے یہاں ریڑے تو رکھتے تھے نا، تو ریڑا چلاتے تھے. تو ابراہیم تو اللہ کے نبی تھے، اور نبی تو منصب حاصل ہونے سے پہلے بھی نبی ہی ہوتا ہے، خیالات پاس بھی. تو جب کہتے ہیں مارکیٹ میں آواز نہیں، جیسا ریڑے والے آواز لگاتے ہیں نا، تو آواز لگاتے تھے کون ہے جو ان کو خریدتا ہے جو نہ نفع دے سکتے ہیں نہ نقصان، کون ہے جو ان خداؤں کو خریدتا ہے جو نفع نہ نفع دے سکتے ہیں نہ نقصان. اب ایک تو وزیر صاحب کے بیٹا، اس لیے بھی کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا تھا. اور دوسری طرف یہ بچہ ہے تو ہنس کر ٹال دیتے تھے، لیکن وہ ہنسی والی بات تو نہیں، وہ تو حقیقت بیان کرتے تھے. اور کبھی کبھی کہتے ہیں کہ ندیا کے کنارے لے جاتے ریڑھی کو، یہ چل چل کے پیاسے ہو گئے تو منہ ڈبو دے پانی پی لو، دیر ہو گئی کافی سے. یہ بھی اصل میں ان کی عقلوں پر تماشا مارنا کہ بے وقوف ہو، ان کو تم نے خدا بنا ہے. تو بہر یہ بڑا بت پرست تھا اور بت پرست تھا. تو یہیں سے آغاز کیا، اپنے والد سے کہا اور کہنے کا انداز دیکھیے، باپ کتنا بڑا مشرک ہے جی، لیکن باپ پھر بھی باپ ہے، باپ پھر بھی ہاں باپ ہونا الگ بات ہے، مشرک ہونا الگ بات ہے. مشرک ہے تو اس کی تردید کیجئے، اس کو رائے راست پہ لائیے، لیکن باپ ہونے کے ناطے بے ادبی کی اجازت پھر بھی نہیں، پھر بھی ضروری. اب دیکھیے کتنے پیار سے کہتے ہیں، یہ نہیں کہا اے مشرک اے کافر، یہ بھی تو کہہ سکتے تھے نا، لیکن ایسی خطاب کرنے سے نفرتیں بڑھتی ہیں، ہدایت کی طرف کون آئے گا؟ اچھا مجھے کافر کہتا ہے تو صحیح بات بھی کہے گا، کوئی نہیں آئے گا. لیکن پیار سے جب پکارا جائے گا تو مانے یا نہ مانے سنے گا تو صحیح نہ، بڑی بات بڑی پیار کی طرف. تو اس لیے دعوت کے اصولوں میں سے یہ ہے کہ دائی کو پیار کا انداز اختیار کرنا چاہیے، محبت کے لہجے میں، پیار کے لہجے میں، ادب کے لہجے میں گفتگو کرنی چاہیے، تاکہ اگلا کم سے کم بات سنے تو صحیح نا، بات ہی سے تو اس کے دل میں نفرت نہ پیدا ہو جائے. تو یا ابتے ابتے، اب کہتے ہیں باپ کو، اور ابتے میں جو تے لگ گئی نا، اس سے پیار پیدا ہو گیا، لفظ میں پیار آ گیا. جیسے کہ ابن کا معنی بیٹا ہے، ابنی کا معنی میرا بیٹا، لیکن بلیا پیار ہو گیا، بلیا. تو قرآن مجید میں دیکھیے بلیا کے لفظ حضرت ابراہیم حضرت یعقوب علیہ السلام فرماتے ہیں یا بنی اللہ تفسس رویا کا، اے میرے پیارے بیٹے یوسف، اپنا خواب بھائیوں کو نہ بتانا. تو اسی طرح یا ابتے، اے میرے ابو، ہم ہماری اصطلاح میں ابا جی ابو، یہ جو پیار کا لفظ. تو اے میرے باپ، اے میرے ابو،
لِمَ تَعْبُدُ مَا لَا يَسْمَ وَلَا يُبْصِرُ وَلَا يُغْنِي عَنكَ شَيْئًا. یہ تو ذرا بتائیے کہ آپ کیوں پرستش کرتے ہیں، کیوں سجدے کرتے ہیں، کیوں طواف کرتے ہیں، کیوں ہاتھ پھیلاتے ہیں؟ ان کے سامنے لا يسمعو، جو سنتے ہی نہیں، کان تو ہیں، لہم آذان لا يسمعون بها، بتوں کے کان تو تم نے تراش کے بنائے ہو خوبصورت، لیکن اس میں قوت سماعت نہیں. ولم آئن لا يبصرون بها، آنکھیں تو تم نے بنا رکھی ہیں پر انہیں بصارت نہیں. تو آپ ان کی کیوں عبادت کرتے ہیں جو نہ تو سنتے ہیں نہ دیکھتے ہیں؟ ولا یغنی عنک شیئا، اور نہ آپ سے کسی چیز کو دور کر سکتے ہیں، نہ آپ کو کسی تکلیف سے بچا سکتے ہیں. آپ کو اس کی تکلیف آئے تو اپنا دفاع نہیں کر سکتے، تو آپ کا کیا کریں گے؟ اللہ تعالیٰ فرمایا سورہ یاسین شریف میں، واتخذوا من دون آلہت لعلہم ينصرون، کہ انہوں نے اللہ کے سوا خدا بنا رکھے ہیں تاکہ ان کی مدد کی جائے، ان کی مدد کی جائے، مدد کے لیے خدا بنائے ہیں، جن کا حال یہ کہ لا يستطيعون نصر انفسهم، وہ اپنی مدد بھی نہیں کر سکتے. تمہاری کیا کریں گے؟ اپنے اوپر بیٹھی ہوئی مکھی کو اڑا نہیں سکتے، تمہاری کیا مدد کریں گے؟ تو آپ ان کی عبادت کیوں کرتے ہیں جو سنتے نہیں دیکھتے نہیں اور آپ سے کسی تکلیف کو رفع نہیں کر سکتے؟ یا ابت، اے ابو، یا اے ابا جی، انی قد جاءنی من العلم، دیکھیے یہ جو کچھ آپ کر رہے ہیں لا علمی میں ہو رہا ہے، بے سند اور بے دلیل کے یہ کام ہو رہے ہیں. ان کی پوجا پاٹھ پہ کوئی آپ کے پاس دلیل نہیں، سند نہیں، جبکہ میرے پاس صحیح 100% صحیح علم ہے. انی قد جاءنی من العلم، یقینا میں جو ہوں نا تو میرے پاس تو علم ہے، علم آیا ہوا ہے، وہی آئی ہے اللہ کی طرف سے. اور علم بھی کیسا؟ ما لم یأتی، کا جو آپ کے پاس نہیں. تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ لوگ بالکل ہی بے علم، ان پڑھ، اجڑ تھے اس زمانے کے لحاظ سے، جو علوم تھے اس میں تو وہ بڑے ماہر تھے، لیکن جو میرے پاس علم ہے وہ آپ کے پاس نہیں. کیا مطلب؟ یعنی میرے پاس 100% صحیح اور یقینی علم ہے، وہی کا علم ہے، جبکہ آپ کے پاس اٹکل پوچھو ہے، خیالات ہیں، آپ کے پاس وہ چیز نہیں ہے. تو دیکھیے جتنے بھی دنیا میں علم ہیں ان میں یقینی علم صرف وہی کا ہے، جو وہی کا علم ہے، اللہ کی طرف سے جو جبریل امین لا کے اپنے نبی کو دیتے ہیں، یہ قطعی اور یقینی علم ہے. اس کے علاوہ جتنے بھی دنیا میں علم ہیں سب ظنی علم ہیں، قطعی اور یقینی علم نہیں. یعنی ان میں غلطی کے احتمالات ہیں، غلطی کے احتمالات ہیں، اس میں بالکل غلطی کے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن حکیم میں کہ ہم وہی اس محفوظ طریقے سے بھیجتے ہیں کہ جس میں کوئی دخل اندازی نہیں کر سکتا. ایک تو یہ کہ وہی لانے والا فرشتہ بذات خود اتنا زیادہ مضبوط ہے کہ ایک وہی کافی ہے سب کے لیے، اور بڑا امانت دار بھی ہے، بڑا مضبوط بھی ہے. پھر وہ اکیلا بھی وہی لے کے نہیں جاتا، اس کے ساتھ بہت بڑا سٹاف ہوتا ہے دوسرے فرشتوں کا، آگے پیچھے دائیں بائیں، تاکہ کہیں سے بھی ہماری وحی میں کوئی دخل اندازی نہ دے سکے. لِيَعْلَمَ قَدْ أَبْلَغُوا رِسَالَاتِ رَبِّهِمْ، تاکہ یہ بات واضح اور یقینی ہو جائے کہ اللہ کا ٹھیک ٹھیک پیغام انبیاء کرام نے پہنچایا، اس میں غلطی کا احتمال نہیں. اس کے علاوہ جو آنکھوں دیکھا علم ہوتا ہے، مشاہدہ کا علم ہوتا ہے، اس میں بھی غلطی ہوتی ہے. جو آدمی آنکھوں سے دیکھ کے کوئی چیز بیان کرتا ہے نا، اس میں بھی غلطی ہو سکتی ہے. مشاہدہ میں بھی غلطی ہوتی ہے.
मैंने एक चीज देखी मुझे और तरह नजर आई, आपने देखी और तरह नजर आई। तो यकीनी इल्म में आंखों देखकर चीज का इल्म होता है, लेकिन वो भी 100% सही नहीं होता, तो बगैर बाकी ख्याल की बातें नहीं। तो इसलिए सबसे सही तर इल्म वही का होता है। तो फरमाते कि मेरे पास इल्म आया है अल्लाह की तरफ से जो बिल्कुल 100% सही है, आपके पास वो नहीं। जब नहीं तो अकल सलीम का तकाजा ये है कि बे इल्म को साहिब इल्म की बात माननी चाहिए, बे इल्म को साहिब इल्म की बात माननी चाहिए। सो फक्त बेनी, आप इल्म के मामले में मेरे पीछे चलिए। बाप होने का अपना मकाम है, इज्जत एहतराम का अपना मकाम है, लेकिन इल्म के लिहाज से आपके पास वो चीज नहीं जो मेरे पास है। जब मेरे पास एक खरी और वाकई चीज है जो आपके पास नहीं, तो अकल सलीम का तकाजा है कि आप ख्यालात ओहामात को छोड़कर मेरे पीछे चले। क्या होगा? अहदे का सिरातन सबीया, मैं आपकी रानुमाई करूंगा सीधे रस्ते की, जो बिल्कुल नजात का रस्ता है। आप इस रिश्ते में मेरे पीछे चले, अपने ख्याल के पीछे चले। तो मतलब यह कि साहिब इल्म कोई शख्स भी हो, वो काबिल इत्तेबा होता है। जिसके पास वो इल्म नहीं, उसको चाहिए कि वो साहिब इल्म की बात माने। अल्लाह ताला कुरान हकीम में इसकी हिदायत फरमाते हैं, फसअलु अहले ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, आले इल्म से पूछ लिया करो अगर तुम्हें पता नहीं है तो। और फिर ये कि हल यस्तविल लदीना यालमून वल लदीना ला यालमून, क्या वो लोग जो जानते हैं वो बराबर हैं उनके जो नहीं जानते? यानी दोनों में फर्क है, जो जानता है वो काबिल इत्तेबा है और जो नहीं जानता उसको इत्तेबा करनी चाहिए। तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। या बतिला काबुद शैतान, ए मेरे प्यारे बाप, देखिए शैतान की पूजा मत कीजिए, शैतान की इबादत मत कीजिए। तो इबादत रुकू सुजूद ही का नाम नहीं है, किसी के सामने रुकू सजदा ही इबादत नहीं, ठीक है ना। हक बात को न मानना भी शैतान की इबादत, अल्लाह और रसूल की नाफरमानी करके आदमी किसी की भी बात मानता है तो वो सब शैतान की बातें मानता है। क्योंकि दो ही रास्ते हैं, एक हिदायत का रास्ता है, एक गुमराही का। अगर कोई हिदायत का रास्ता छोड़ता है तो गुमराही के जितने रास्ते हैं ना वो सब शैतान की इबादत है। तो इसने फरमाया कि आप शैतान की इबादत करें, यानी उसके नक्शे कदम पे न चलें। कुरान मजीद ने जिसे कहना वला तत्तबी खुतुवात शैतान, शैतान के कदमों के पीछे मत चलो। तो अपनी ख्वाहिशात पे चलना भी शैतान की पैरवी है, और किसी गुमराह की बात पे चलना भी शैतानी की पैरवी है। क्यों? इन शैतान कान रहमान आसिया, यकीनन शैतान रहमान का नाफरमान है और खुला हुआ नाफरमान है। डंके की चोट उसने नाफरमानी का ऐलान किया है, ढकी छुपी बात नहीं, उसने अल्लाह ताला के सामने ऐलान अपनी नाफरमानी का ऐलान किया है कि मैं क्यों इनको सजदा करूं, मैं इनसे अच्छा हूं। तो जब वो अल्लाह का नाफरमान है कुल्लम खुला, अब अल्लाह की बात न मानना उसकी पैरवी है, और उसकी पैरवी का सीधा सीधा मतलब है अल्लाह की नाफरमानी। यावतीन यखाफ़ यमस्सका अज़ाबु मिनर रहमान फतकून लिश्शैतान वलिया, ए मेरे प्यारे बाप, मुझे डर है कि आपको रहमान की तरफ से आजाब ना आ जाए। मुझे अंदेशा है कि रहमान यानी का के कहार, अजीज, जुल्तिकाम, अल्लाह की उन सिफात का जिक्र नहीं किया कि जो आजाब की निशानदेही करती हैं, रहमान वाली सिफत का जिक्र किया जो शफकत मेहरबानी, यानी अल्लाह है तो बड़े ही मेहरबान है।
और कम ही तवक्को की जा सकती है कि वो आजाब दें, लेकिन आखिर वह अजीजुल इंतकाम भी तो हैं। तो इसलिए मुझे अंदेशा है, मैं डरता हूं कि आपको रहमान जैसे अल्लाह मेहरबान खुदा की तरफ से इसकी कुफर की पादाश में आजाब न छू ले। अगर रहमान की तरफ से आपको आजाब आया तो फतकून अल शैतान वलिया, आप तो वाजे बात है कि शैतान के दोस्त हुए। ये तो फिर शैतान के, क्योंकि रहमान का आजाब तो शैतान या शैतनत करने वालों के लिए है। तो जब रहमान की तरफ से आजाब आया तो इस बात की निशानी है कि ये आदमी रहमान का दोस्त नहीं शैतान का दोस्त था, क्योंकि रहमान अपने दोस्तों पे आजाब नहीं भेजता। दोबारा रहमान, ये बयान था हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह का, ये दावत थी इब्राहिम खलीलुल्लाह की, जिसका आगाज किया अपने वालिद से और कितने अच्छे अंदाज से किया। और यही अंदाज दाई को अपनाना होता है, वरना दावत मुअस्सिर नहीं होगी बल्कि उल्टा नुकसान होगा, यानी आने वाला भी बिगड़ जाएगा। अरे तू तो ये कर रहा है, तू तो ऐसा है, तू तो वैसा है, तो शैतान फिर और उसको वरना लगा, अच्छा मैं ऐसा हूं तो ऐसा ही है। तो यही अंदाज सारे अंबियाए कराम ने, फिरौन से बड़ा काफिर दुनिया में कौन होगा, जिसके सबसे बड़े काफिर होने का खुद कुरान ने ऐलान किया कि उसने सबसे बड़े खुदा होने का दावा किया था कि छोटा मोटा खुदा भी नहीं हूं, अना रब्बुकुमुल आला, सबसे ऊंचे दर्जे का खुदा हूं। तो ये कितना बड़ी कुफर की बात है और कितना बड़ा वो काफिर था। लेकिन मूसा और हारून अलैहिस्सलाम को जब दावत का पैगाम देकर उसके पास भेजा तो अल्लाह ताला ने साथ में फरमाया कूला लहू कौल लय्यिना, मेरे दोनों पैगंबरों जब जाओ फिरौन के पास तो उससे नरमी से बात करना। कूला लहू, तो ये मतलब नहीं थी कि कोई उससे डर था। जब अल्लाह का नुमाइंदा जाएगा तो उसकी कितनी पावर होगी, कितनी कुव्वत होगी, कितना निडर होगा, कितना बेखौफ होगा। तो अल्लाह ने यह नहीं कहा कि वो तुम्हें नुकसान पहुंचेगा, ये होगा वो नहीं, दावत का उसूल समझाया कि कूला लहू कौल लय्यिना, तुम दोनों भाई से नरमी से बात करना, लअल्लहु यतज़क्कर औ यख्शा, शायद वो नसीहत हासिल कर ले या डर जाए। तो तुम्हारा अंदाज नरम, ठीक है, तो मतलब कि दावत नाम इसका है कि नरमी से, प्यार से और खैरख्वाही के जज्बे से बाकी हिदायत तो अल्लाह ताला के हाथ में। आप सख्ती से कहेंगे, नरमी से कहेंगे, हिदायत अल्लाह देंगे तो मिलेगी, नहीं तो अगर आपका अंदाज प्यार प्यारा हो जी, जैसे कि वो समझे कि ये बहुत मेरे बारे में दुखिया है, ये मेरा बहुत ही ज्यादा खैरख्वाह है, मेरी भलाई चाहता है, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इसी अंदाज से। अब देखिए बाप का अंदाज, बाप का अंदाज जवाब कर दिया है, तो बाप का ये बेटा भी तो बड़ा प्यारा होता है, और बाप बेटे के मुकाबले में अपने आप को अकलमंद भी समझता है, तजर्बाकार भी समझता है, तो बाप का अंदाज तो और भी धीमा होना चाहिए था, लेकिन कुफर तो हमेशा अकड़ी दिखाता है, कुफर हमेशा अकड़ी दिखाता है। तो बाप ने इस प्यारे अंदाज के मुकाबले में अकड़ दिखाई बेटे को। قال اراغب انت عن الهتي يا ابراهيم, तो आजर ने कहा क्या तू मेरे खुदाओं से मुंह मोड़ता है इब्राहिम, तेरा अंदाज तो ये है कि मेरे खुदा कुछ नहीं कर सकते, ना लायुनियान का शेर ना देखते हैं ना बालते हैं, तो क्या आप यानी मेरे खुदाओं से एराज करते हैं, मुंह फेरते हैं इब्राहिम। तो अराजिब जो है ना रगबत से, रगबत का लफ्ज जो पुरानी मजीद में है या अरबी जुबान में, अगर तो इसके बाद फी का कलमा आए, फी का,
तो उसका मतलब होता है किसी चीज को चाहना, उसमें रगबत का इजहार करना, ख्वाहिश का इजहार करना। लेकिन अगर रगबत के लफ्ज के बाद हन का लफ्ज आ जाए तो उसका मतलब होता है मुंह फेर लेना, न मानना। जैसे अराग वन का हन आलिहती, अगर फी आलिहती है तो उसका मतलब क्या, चाहना, ख्वाहिश। जैसे कि पहले से बारे में ऐसा है, मैं यर का वो हम मिल्लत इब्राहिम, कौन है जो मिल्लत इब्राहिम से मुंह फेरता है, यानी कोई अकलमंद आदमी मिल्लत इब्राहिम से मुंह नहीं फेर सकता, बेअकल और सफी जो है वही मिल्लत इब्राहिम से मुंह फेर सकता है। तो भाभी आन है तो रहमत का माना क्या होगा, मुंह फेरना। तो क्या मेरे खुदाओं से तू एराज करता है, मुंह फेरता है इब्राहिम, तो ये बात नहीं चलेगी, तेरी मेरी नहीं बनेगी। लइल्लम तन कहे, एक अगर तू बाज ना आया अपनी इस बात से जो मुझे कह रहा है, अगर इससे बाज ना आया, लअर्जुमन्न का तो मैं छोटी मोटी सजा नहीं, तुझे पत्थर मार मार के खत्म कर दूंगा, तुझे मैं रजम कर दूंगा, तुझे मैं संसार कर दूंगा। संसार जानते हैं तो दुनिया में सबसे ज्यादा जलील करने वाली सजा संसारी है, जिसको ये सजा दी जाती है उसको बहुत ही यानी बेआबरू किया जाता है, संसारी सब। और शुरू जमाने से ही चली आ रही है, अंबियाए कराम को उम्मतों ने इस सजा की भी धमकी दी, सूरह इब्राहिम में भी गुजर चुका है कि कई अंबियाए कराम को दावत की पादाश में उम्मतों ने कहा तुम बाज लाए तो हम तुम्हें संसार कर देंगे, पत्थर मार मार के तुम्हारी जिंदगी खत्म कर देंगे। तो यही इब्राहिम अलैहि सलाम का बाप ने कहा, तुम बाज ना आया इन बातों से तो हम तुझे रजम कर देंगे, संसार कर देंगे। तो इस्लाम में भी ये सजा जो कदीम जमाने से चली आ रही थी, इसको एक जुर्म की पादाश में बरकरार रखा गया है। और वो ये कि शादीशुदा मर्द या औरत अगर बदकारी का इर्तिकाब करें और वो जुर्म उन पर गवाहों के जरिए से साबित हो जाए या उनके अपने इकरार से साबित हो जाए तो इस जुर्म की सजा अब भी क्या है, संसारी है, कि उनको खुलेआम खड़ा करके पत्थर मार के उनकी जिंदगी खत्म की जाए अगर ये जुर्म साबित हो जाए। लोग बड़े सीखपा होते हैं, ओ जी ये तो चोर का हाथ काटना, जानी को संसार करना, या गैर शादी शुदा है तो उसको कोड़े मारना, ठीक है वगैरह वगैरह, कहते हैं ये तो जी वहशियाना सजाएं, यानी ये समझते हैं कि हम बड़े महजब दौर में हैं, हम बड़े महजब दौर में हैं और ये तो कहते हैं वहशियाना सजाएं नहीं होनी चाहिए। तो मैं कहता हूं ये जुर्म बड़े महजब हैं, इसलिए फूलों से मारना चाहिए। बेवकूफो ये तो देखो कि जुर्म कैसा है, तो बख्शियाना हरकत पे बख्शियाना सजाई दी जाएगी। एक शख्स दिन भर मेहनत करता है, पसीना बहाता है, चकनाचूर होता है, रात को मजदूरी मिलती है, या हफ्ता भर काम करता है तो हफ्ते के बाद मजदूरी मिलती है, या महीना भर काम करता है तो महीने के एंड पे उसको मजदूरी मिलती है, और वो लेके जाता है और रस्ते में जेब कतरा उसका जेब काट लेता है, या वैसे ही कोई समय आता है निकाल कर सकते, तो ये ताजीब तमद्दन है। वो बेचारा उसके दिल पे क्या गुजरेगी, उसका महीना, उसका हफ्ता, उसका दिन कैसे गुजरेगा। तो ये वख्शियाना हरकत नहीं है कि इसकी पर उसका हाथ कटे। फिर कहते हैं ओ जी देखिए जी इस्लाम की भी क्या बातें हैं, इस्लाम में कोई आदमी किसी आदमी का यूं ही हाथ काट दे, जुर्म कर दे,
तो इस्लाम ने एक हाथ की कीमत 5 ऊंट मुकर्रर किए हैं, 500 ऊंट मुकर्रर किए हैं, जब ना 500 ऊंट मुकर्रर किए हैं, 100 ऊंट तो पूरे आदमी के ना, और एक आदमी 10 दिरहम चुराता है तो उस पे उस हाथ को तुम काट भी देते हो। कोई किसी का हाथ काटे ठीक तो उसका हाथ भी कटता है ना, ठीक है ना, कसास में। और कोई चोरी करता है 10 दिरहम के बराबर, 2.5 तोला चांदी के बराबर, तो फिर भी तुम कहते हो। तो यानी ये क्या तजाद है जनाब, एक तरफ हाथ की इतनी बड़ी कीमत है और एक तरफ हाथ इतना बेकीमत है। तो फिर आले इल्म इसका जवाब देते हैं, इजा कानत अमीनतन कानत समीनतन व इजा खानत फखाब। ये बात ठीक है, इसी हाथ की कीमत भी 500 दिरहम भी है और यही हाथ 2.5 तोले चांदी में कटता भी है, तो पता है तुम्हें कि इतनी कीमत क्यों है और इतना बेकीमत क्यों है, इतनी कीमत क्यों है इतना बेकीमत क्यों है। तो कहते हैं इसलिए कि जब ये हाथ अमानतदार था तो ये कीमती था, तूने इसको काटा तो इतनी इसकी कीमत अदा कर, लेकिन जब इसने दूसरे के माल पे हाथ डालकर खयानत की ये बेकीमत हो गया, इसलिए आप 2.5 तोले चांदी बनके इसको काट दो, और इसकी वैल्यू नहीं गई। तो वैल्यू नहीं है, वैल्यू थी तो कीमती था, चोरी से कम हो गई तो खत्म हो गया। जी हाँ, तो भारत इस्लाम के तो हर काम में बड़ी हिकमत है। तो सजाएं इसलिए बख्शियाना है कि जराएं इससे ज्यादा बख्शियाना है, लेकिन इनकी सोसाइटी में चूंकि ये जुर्म ही नहीं है इसलिए इनको सजाएं नजर आती हैं, जुर्म नजर नहीं आता। और इस्लाम की नजर में जराएं हैं, उसके मुकाबले में ये सजा कुछ भी नहीं है, जराएं हैं। यही वजह है कि दौरे नबुव्वत में जब कोई ऐसा जुर्म कर लेता था तो कोई गवाह नहीं होता था, तो खुद अदालत में पहुंच जाते थे कि ये जुर्म हो गया है हमें सजा दी जाए। क्यों? इसलिए उनको पता था कि जुर्म कितना बुरा है और यहां न सजा हुई तो आगे कितनी बड़ी सजा होगी, और जिनकी सोसाइटी में जुर्म ही नहीं है। चलिए, तो हम आपको संसार कर देंगे, वह जुर्मी मजिया ए इब्राहिम तेरी मेरी अब नहीं बनती, तेरी मेरी राय अलग हैं, तू मुझसे एक दराज वक्त तक अलग हो जा, काफी काफी जमाने तक मेरे पास से चला जा, मैं तुझे अब देखना भी पसंद नहीं करता। किस पादाश में राय हक की दावत देने के बाद धमकी कैसी सजा की और घर बदल करने की, ये बात है। इसलिए कि बाप काफिर है, इसलिए कि बाप जायज है, तो जाहिर बात है कि जायज और काफिर तो ये कहेगा। खुद बेटा अल्लाह का नबी है, साहिब इल्म है, वो मुशरिक बाप को भी प्यार के अल्फाज से बहुत कह रहा दावत दे रहा है और यहां धमकी हो रही है, ऐसी होता है। जब बाप की तरफ से ये आखिरी नोटिस मिला तो इब्राहिम ने क्या कहा कि आपसे उलझने की अब क्या जरूरत है। قال سلام عليك, मैंने ड्यूटी अंजाम दे दी, आपको जो बात कहनी थी कह दी और आप नहीं मानते, मुखालिफत पे तुले हुए हैं, तो अब्बू सलाम عليك, अच्छा जनाब अस्सलाम वालेकुम, अच्छा जनाब अस्सलाम वालेकुम, मैं चल दिया। तो ये सलाम वो सलाम नहीं है मुलाकात वाला जिसको कहते हैं ना दुआ, अस्सलाम वालेकुम आप पे सलामती हो, ये सलाम अलैक है एलादगी का सलाम, इसको सलाम मुतारकत कहते हैं, यानी एक दूसरे के ताल्लुक को छोड़ने का सलाम। जैसे कहते अच्छा भाई अस्सलाम वालेकुम जो हम कहते हैं ना नाराजगी को, अच्छा इसमें कोई दुआ देने मकसद नहीं थी, मतलब कि तेरा रास्ता हो और मेरा रास्ता हो, तो अच्छा यानी सलाम अलैक और ये सलामती।
آپ اپنا رسمہ رکھیں گے اپنا رسمہ رکھیں گے. سورہ فرقان میں اللہ تعالیٰ نے اپنے عباد صالحین یعنی نیک بندوں کی جو عادات خصائل اور اخلاقیات بیان کیے ہیں ان میں بھی یہ فرمایا اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما, کہ اللہ کے نیک بندوں کی گفتگو جب جاہلوں سے ہوتی ہے نادانوں سے تو وہ ان سے الجھتے نہیں بلکہ کہتے ہیں سلام, اچھا بھائی سلام ہو, اپنا رستہ لے لیتے ہیں, ان کو چھوڑ دیتے ہیں. تو اس کا نام ہے سلام مبارکہ, کہ اچھا ابو آپ میری بات نہیں مانتے, آپ ناراض ہیں, آپ مجھے دیکھنا نہیں چاہتے, تو لو سلام علیکم, لیکن میں پھر بھی میں ہوں, سأستغفر لك ربی, میں اپنے رب سے آپ کی بخشش مانگتا رہوں گا, آپ کی بخشش اپنے رب سے مانگتا رہوں گا. اس دھمکی کے باوجود میرے دل میں یہ جذبہ ہے کہ آپ جہنم سے بچیں, تو میں معافی مانگتا رہوں گا. انہ کان بی حفیہ, بے شک اللہ تعالی مجھ پر بڑے مہربان ہیں, تو اس مہربانی کے سے میں آپ کے لیے معافی مانگتا رہوں گا. اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ باپ نے دو ٹوک جواب دے دیا اور ان کی بات نہیں مانی, کافر رہا, تو کیا کافر کے لیے مغفرت مانگی جا سکتی ہے؟ کافر کے لیے تو کافر جب کفر پہ مر جائے تو اس کی مغفرت کی دعا نہیں کی جا سکتی, کیونکہ جب مر گیا اب تو اس سے امید نہیں ہے نا, وہ تو معاملہ ختم ہو گیا. تو اگر کفر پہ مر گیا تو کافر کے لیے استغفار جائز نہیں. جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ توبہ میں ذکر فرمایا ہے ما کان للنبی والمؤمنون ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا, یہ اس پر نازل ہوئی تھی آیت کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب کفر پہ مرے, آپ کا خیال بڑا رکھتے تھے, آپ کی مدد بڑی کی, لیکن آپ کا دین آخر دم تک قبول نہیں کیا اور اپنے آبائی دین پہ ان کا انتقال ہو گیا. تو نبی کریم علیہ السلام کا بڑا غم ہوا کہ دیکھو میری ساری خدمات کرتے رہے, افسوس کی کبھی میری مخالفت نہیں کی, لیکن اس کے باوجود دعوت قبول نہیں کی, دعوت قبول نہیں کی, تو مایوس کر دیا آخر میں. پھر حضور نے فرمایا اچھا آپ نے تو دعوت قبول نہیں کی, کلمہ نہیں پڑھا, لیکن سوف استغفر لك ربی, سوف عن قریب, پھر بھی میں, آپ کفر پہ مر رہے ہیں, پھر بھی میں اپنے رب سے آپ کے لیے معافی مانگتا رہوں گا. اس فکر اللہ تعالیٰ سورہ توبہ کہنا سمائی کہ نہیں, نبی کو بھی مناسب نہیں, مومنوں کو بھی مناسب نہیں کہ وہ کافروں کے لیے استغفار کریں جبکہ ان کو پتہ چل گیا کہ کفر پہ وہ مر گئے, اب اس کی اجازت نہیں, اللہ تعالیٰ نے منع فرما دیا. پھر اس پہ یہ شبہ ہوا کہ اچھا ہمیں تو روکا جا رہا ہے اور ابراہیم علیہ السلام کو کیوں نہیں روکا تھا, وہ بھی تو کہہ گئے تھے باپ کو, باپ کافر تھا, کہ میں آپ کے لیے معافی مانگتا رہوں گا, جی ہمیں منع کر دیا ان کو, تو اللہ تعالیٰ اس کی وجہ کریں. وما کان استغفار ابراہیم لابیہ الا موعظۃ وعدائیہ, کہ ابراہیم علیہ السلام کا باپ کے لیے استغفار ماننا تو صرف ایک وعدے کی بنیاد پہ تھا جو جاتے جاتے ان سے وعدہ کر گئے تھے کہ میں آپ کے لیے مغفرت مانگوں گا, اور وہ بھی اس وقت تک مغفرت مانگتے رہے جب تک باپ کا کفر پہ مر جانا ان کو معلوم نہیں ہوا. فلما تبین له, جب ابراہیم علیہ السلام کو یہ بات وضاحت سے معلوم ہوگی کہ باپ کافر ہی مرا ہے, تبرأ منه, باپ پھر بیزار ہو گئے تھے اور پھر آپ نے استغفار کرنی چھوڑ دی. ٹھیک ہے, تو بہرحال یہ ایک وعدہ تھا. تو زندہ کافر کے لیے استغفار کی جا سکتی ہے, یعنی اے اللہ فلاں کو بخش, کیا مطلب, یعنی اس کو ایمان دے کر بخش, اس کو مسلمان بنا کر بخش, تو اس کے مسلمان ہونے کی چانس ہوتے ہیں نا,
लेकिन काफिर जब कुफर पे मर जाए तो अब ईमान के चांस को नहीं, इसलिए अब नहीं कर सकता, तो जिंदगी नहीं कर सकता। तो ये जिंदगी की बात थी, जब कुफर पे मरना उनको मालूम होगा तो उन्होंने फिर इस्तेफार नहीं किया। अब एक और सवाल पैदा होता है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की माँ बाप के लिए ये दुआ, माँ का तो पता नहीं कि कैसी थी या नहीं, बाप का तो पता ही नहीं चला। तो सूरह इब्राहिम की दुआ रब जल्ली मुकीम अस्सलात व मिन ज़ुर्रियती रब्बना वतक़ब्बल दुआ, रब्बना अग़फिर ली वलिवालिदैया वलिलमुमिनीन यौम यक़ूम हिसाब, ए अल्लाह मुझे बख्श दे और मेरे माँ बाप को बख्श दे और सारे मोमिनों को बख्श दे क़यामत के दिन। लो जी, उन्होंने तो माँ बाप के लिए दोनों के लिए दुआ की, बख्शिश की। तो अब एक मुसलमान अगर यही दुआ पढ़ता है, कुरान में पढ़ता है या हाथ उठा के मांगता है या नमाज में ये दुआ पढ़ता है, लेकिन उसके माँ बाप मुसलमान नहीं, तो क्या यानी ये दुआ पढ़ सकता है? पढ़ते हैं कि नौ मुस्लिम है, नया मुसलमान हुआ, उसके माँ बाप मुसलमान नहीं। तो ये दुआ जो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की है माँ बाप के हक में भी, तो क्या यानी वो नौ मुस्लिम आदमी पढ़ सकता है जबकि उसके माँ बाप तो काफिर है? तो आले इल्म कहता है कि हाँ, दुआ पढ़ने में कोई हर्ज नहीं, ये दुआ नौ मुस्लिम भी पढ़ सकता है, और उसके माँ बाप से मुराद वो माँ बाप मुराद नहीं होंगे जिनसे पैदा हुआ है, बल्कि सबसे अव्वली माँ बाप मुराद होंगे आदम व हव्वा, आदम व हव्वा, क्योंकि यानी वो माँ बाप जो मुसलमान थे। अब पता नहीं कित आगे चल कर कौन कौन थे वो भी आएंगे, लेकिन सबसे पहले बारे तो यकीनी मालूम है आदम व हव्वा। तो गैर मुस्लिम जब यानी ये दुआ मांगता है तो इसके वो माँ बाप मुराद हैं जो अव्वली हैं, वो नहीं जिनसे वो पैदा हुआ, दूसरी मतलब की दुआ पढ़ सकते। सुभान अल्लाह व बिहमदिहि, सुभान अल्लाह व बिहमदिहि, अस्तगफिरुक व अतूबु इलैक।